अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। सैयद याकूब अली शाह साहब हमारे दादा मुर्शिद, एक बार एक शख्स उनके पास आया और असल में वो उन्हें चेक करना चाहता था। शायद उसके अंदर ये भी कोई ख़याल था कि मैं इन्हें बेबस कर दूं, या फिर शायद ये ख़याल था कि ये कोई करामत मुझे दिखाएं। आप जानते हैं कि जो अल्लाह वाले हैं वो पैसे जमा नहीं करते अपने पास। अब वो आया और उसने एक अजीब सा सवाल किया। उसने कहा कि आप मुझे पैसे दीजिए। अल्लाह वाले चूँकि किसी को इनकार नहीं करते, सैयद याकूब अली शाह साहब ने अपनी जेब में हाथ डाला और कुछ देर तक अपना हाथ जेब में घुमाते रहे। उसके बाद उन्होंने एक नया कड़कता हुआ नोट अपनी जेब से निकाला, लेकिन वो कोई छोटा नोट था। उन्होंने उसको यूँ एक नज़र देखा और कहने लगे, नहीं भाई, ये नहीं चाहिए। उसके बाद उन्होंने दोबारा जेब में हाथ डाला, कुछ देर तक अपना हाथ उसमें घुमाते रहे और उसके बाद जब उन्होंने हाथ निकाला तो उनके हाथ में एक बड़ा नोट था, कड़कता हुआ, जैसे बिल्कुल नया नोट अभी बैंक से इशू कराया हो। इसको क्या कहेंगे? आप जानते हैं कि जो अल्लाह वाले होते हैं, जो अल्लाह का हो गया, अल्लाह उनका हो गया, और उन्हें जो बहुत से तरीक़ों से नवाज़ा जाता है, उसमें से एक तरीक़ा है दस्ते गैब का, कि अल्लाह करीम उन्हें दस्ते गैब अता कर देता है। उनकी ज़रूरियत ऐसे ऐसे तरीक़ों से पूरी होना शुरू हो जाती हैं कि जो शायद कोई इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता। जैसे हम रूहानियत की बात करते हैं तो उसमें बताया जाता है कि शुरू में इसमें बहुत रियाज़त और मुजाहिदे हैं, बड़ी टफ़ लाइफ होती है, और जब इंसान उस रास्ते पे चल निकलता है तो फिर क्या होता है, रियाज़तें और मुजाहिदे उससे उठा लिए जाते हैं। जब हम अपने आसपास ऐसे ही जेन्युइन अल्लाह वालों को देखते हैं तो हमें नज़र आता है कि कैसे अल्लाह करीम की तरफ से उन्हें सपोर्ट किया जा रहा होता है। जब अल्लाह करीम किसी पे मेहरबान होता है तो अपनी मखलूक को भी उस पे मेहरबान कर देता है। और फिर एक और चीज़ हमें जो समझ आती है वो ये कि जो अल्लाह के कामों में लग जाता है, अल्लाह उसके कामों में लग जाता है। आप देखें, ये जो इल्म वाले हैं, जो मार्फत वाले हैं, जो अहले हकीकत हैं, वो चूँकि अल्लाह की मखलूक के फ़ायदे के लिए कहीं ना कहीं कोई ना कोई ड्यूटी परफॉर्म कर रहे होते हैं, तो अल्लाह उनके लिए फिर गैब से वसीले बनाता है। उन्हें अपने बहुत से मामलाते ज़िंदगी के लिए बहुत ज़्यादा तरद्दुद नहीं करना पड़ता, बल्कि उनके लिए उनकी ज़िंदगी आसान भी बना दी जाती है। सूरह इब्राहीम की आयत देखते हैं। इससे एक नुक्ता खुलता है, हमें इस कानून को समझने में मदद मिलती है कि जो अल्लाह के साथ जुड़ जाते हैं उनके लिए कैसे अल्लाह करीम कशिश पैदा कर देता है दूसरों के लिए, और फिर उन्हें समरात कैसे अता होते हैं। ऐ हमारे रब, मैंने अपनी कुछ औलाद को आपके हुर्मत वाले घर ला बसाया है जिसमें कोई खेती नहीं होती। हमारे रब, ये मैंने इसलिए किया है ताकि ये अस्सलात कायम करें, लिहाजा लोगों के दिलों में उनके लिए कशिश पैदा कर दीजिए और उनको फलों का रिज़्क अता फरमाइए ताकि वो शुक्रगुज़ार बने। जनाब, यही समझ आ रही है कि जो फिर अस्सलात वाला हो जाता है, जो अल्लाह से जुड़ जाता है, उसके लिए दिलों में कशिश पैदा कर दी जाती है और उसको फिर वहाँ से रिज़्क अता किया जाता है कि जहाँ कोई असबाब भी नहीं होते। अब आप देख लीजिए, हम सऊदीया ही की मिसाल ले लेते हैं कि वहाँ पूरी दुनिया से समरात आते हैं, हालांकि वहाँ की ज़मीन ऐसी है कि जहाँ कोई खेती बाड़ी नहीं होती। बड़ा लतीफ़ सा नुक्ता है इसमें समझने के लिए। आपने वो हदीस कुदसी तो सुनी होगी, जो कुछ यूँ है कि अल्लाह जब किसी बंदे से मोहब्बत करता है तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को अपने पास बुलाता है और कहता है कि इस शख्स से मैं मोहब्बत करता हूँ, तुम भी करो। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम जो
عرش کے فرشتے ہیں انہیں بلا کے کہتے ہیں کہ یہ وہ شخص ہے جسے اللہ محبت کرتا ہے، میں بھی کرتا ہوں، تم بھی کرو۔ پھر تمام آسمان والے فرشتوں میں یہ منادی کر دی جاتی ہے اس شخص کے حوالے سے، اور زمین والے جو ہیں ان کے دلوں میں بھی اس شخص کے لیے محبت ڈال دی جاتی ہے۔ جب ہم ان ساری باتوں کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ زندگی میں پھر ایسے لوگوں کی جو اللہ کے ہو جاتے ہیں اور اللہ ان کا ہو جاتا ہے، جو اللہ کے کاموں میں لگ جاتے ہیں، اللہ کی مخلوق کے فائدے کے لیے کہیں نہ کہیں ڈیوٹی پرفارم کر رہے ہوتے ہیں، آسانیاں تقسیم کر رہے ہوتے ہیں، تو ان کی اپنی زندگی میں کیسے کیسے آسانیاں آنا شروع ہو جاتی ہیں، اور بے لوث ہو کے صرف اللہ کی رضا کے لیے جب وہ اللہ کے بندوں کی خدمت کر رہے ہوتے ہیں۔ بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ ایسے لوگوں کے دلوں سے دنیا کی رغبت ہی ختم کر دی جاتی ہے۔ یہ بھی کرم نوازی کی ایک شکل ہے۔ یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ ان کے لیے زندگی کے معاملات کو آسان کر دیا جاتا ہے۔ اور جناب پھر اللہ کے نوازنے کے اپنے طریقے ہیں۔ اللہ بعض اوقات ایسے بندوں کو یوں بھی نوازتا ہے کہ دوسروں کے رزق میں ان کے لیے حصہ رکھ دیا جاتا ہے، دوسروں کو انسپیریشن دی جاتی ہے کہ اس بندے کا خیال رکھو۔ یہ اللہ کی مہربانی کے انداز ہیں۔ جیسے وہ کہتے ہیں نا کہ جب آپ احرام میں ہوتے ہیں تو سمندر کا شکار نہیں کر سکتے، ممانعت ہے، لیکن مچھلی کا شکار کر سکتے ہیں۔ تو سمجھ لیجئے کہ یہ لوگ جو احرام میں زندگی بسر کر رہے ہوتے ہیں، زندگی کی مشقتیں ان سے اٹھا لی جاتی ہیں، دنیا داری کی مشقتیں، انہیں آسان ذریعے سے، آسان طریقے سے رزق عطا کیا جاتا ہے۔ مجھے میرے مرشد سید سرفراز احمد شاہ صاحب یاد آ گئے ہیں۔ فرماتے ہیں کہ دست غیب دو طرح کا ہوتا ہے۔ ایک دست غیب وہ ہے کہ جو ضرورت کے مطابق رزق ملنا شروع ہو جاتا ہے غیب سے، رائٹ، اور آپ اوبیسلی ضرورت کے مطابق اس کو خرچ کر لیا۔ دوسرا یہ ہے کہ وسیع رزق ملتا ہے، کھلا رزق، لیکن اس میں فرماتے ہیں کہ پابندی یہ ہوتی ہے کہ اپنی ضرورت سے زائد سارے کا سارا فوراً خرچ کرنا ہوتا ہے۔ اگر دل میں ذرا سا بھی خیال آ گیا کہ اسے کل تک کے لیے سنبھال کے رکھ لیا جائے تو کہتے ہیں اس کی بڑی کڑی سزا ہے، اور بعض اوقات اس کی سزا موت تک ہو سکتی ہے۔ مجھے حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کا بچپن یاد آ گیا۔ بتایا جاتا ہے کہ بچپن میں جب ان کے گھر کھانے کو کچھ نہیں ہوتا تھا تو ان کی والدہ جو بہت ہی نیک خاتون تھیں، اب اس سچویشن کو کیسے ہینڈل کرتی تھیں، اور اللہ پہ کتنے توکل والی تھیں۔ کہتی ہیں کہ آج ہم اللہ کے مہمان ہیں بیٹا۔ حضرت نظام الدین اولیاء کو بڑا مزہ آتا تھا اللہ کا مہمان بننے میں۔ پھر یہ ہوتا تھا کہ اللہ جب کسی کے دل میں کوئی خیال ڈالتا تھا، گھر کے دروازے پہ دستک ہوتی تھی، اور جو بھی اللہ ان کے لیے پسند کرتا تھا وہ ان تک پہنچایا جاتا تھا۔ حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کو اپنے بچپن میں اللہ کا مہمان بننے کا اتنا مزہ آتا تھا کہ وہ پھر اپنی والدہ سے کبھی کہتے تھے جب کچھ گیپ آ جاتا تھا کہ اماں ہم اب دوبارہ کب اللہ کے مہمان بنیں گے۔ میں کبھی سوچتی ہوں اس واقعے کے بارے میں تو مجھے ایک ماں کا انداز تربیت نظر آتا ہے جو بڑا ہی خوبصورت ہے۔ جس بچے کی پرورش اس انداز میں ہوئی ہو وہ پھر محبوب الہی بنتا ہے۔ اللہ کے ساتھ کنیکٹڈ ہونا یہی تو ہے، ہر چیز کو کیئر آف اللہ دیکھنا۔ اگر بھوک آ گئی ہے تو بھی میرا رب مجھے عطا کرے گا، کیسے عطا کرے گا یہ اس کی مرضی ہے۔ یہاں پہ ہم ایک مختلف اینگل سے اس چیز کا ذکر کر رہے ہیں۔ محنت سے جو چیز عطا ہوتی ہے وہ ایک ڈیفرنٹ ایسپیکٹ ہے، اور اسے یقیناً ہرگز انکار نہیں ہے، لیکن جب فضل کی بات ہوتی ہے تو یہ بیونڈ ایفرٹ ہوتا ہے۔ آپ نے زندگی میں دیکھا ہوگا کہ بہت بار ہماری کوششوں کا نتیجہ ہمیں
ہماری محنت سے کہیں زیادہ ملتا ہے، تو یہ کیا اللہ کا انعام اور فضل نہیں ہوتا؟ تو یہ جناب کوشش اپنی جگہ، لیکن جب کنیکٹڈ ہو جاتے ہیں، ہم اللہ سے جڑ جاتے ہیں، تو اللہ ہمیں کس کس انداز میں نوازتا ہے، اس کی ایک چھوٹی سی جھلک آج دل چاہا آپ کے ساتھ شیئر کی جائے۔